یہ وائس آپ تہا نہ ملا کر اور میں ہوں آپ کا میزبان ساجد حسین تانے والا۔ یہ گنے جنگلات، ٹنڈا موسم اور یہ بستہ ہوائیں، بلندی سے گرتے آبشار یہاں آنے والوں کے دلوں پر سحر طاری کرتا ہے۔ سوات سے پورن روڈ پر 70 کلومیٹر پر واقع یخ تنگے ایک خوبصورت اور دلکش مقام ہے۔ یہاں کے حسین نظاروں سے دل کو سکون ملتا ہے۔ تقریباً 70 کلومیٹر فاصلہ باندھی دے علاقہ مرکز دے نمدے یخ تنگے کم چی دا شنگل ٹاپ نہ چلان دی کھڈو سیٹ راضی اور پورن تچی کم روتی دا تاسو الپورے سیٹ راضا ہے پورن سیٹ اب راضا ہے اور تاسو کتے شاہی چی واورا پرتا دا اور دیر یخ زے دے اور دیر کھولے فیملی سپاٹ زے دے اور رات لے شاہی چکر لا پورا من زے دے دمرا گنا گنا دلتا نہیں او تاسرات لیکھے دلتا خا ہوٹل امشتے او داخل کیوں دیر زیاد پر امن خلقتے او پر سکون خلقتے۔ ون کمی نصیب شتا بو وطن ام تسرو سرا مکہ دون رمینا ونا دانی I'm sorry.